ਪਰਾਂਦਾ ਗੁੱਤ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਹਮ ਬਿਸਤਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਨਹੀਂ ਨਾ they everyone's a totally complete a man proper man think about it Maria B साहिबा मुझे तो लग रहा है कि शायद आपका कोई माजी में कोई खुसरे के हाथों दिल टूटा हुआ हार्ट हुई हुई जैसे खलील उर रहमान साहब जी, जी। औरत के हाथों डसे हुए हैं वैसे आपको भी डंग लगा हुआ है पिछले दिनों आपकी वालदा पे एक अटैक हुआ कहाँ थे मीडिया वाले जो आपको बुलाते थे खुसरे दी माँ खुसरा कहते मेरी माँ लोग 65 लोगों को मैंने पुख्ताया हुआ मैंने 20 रुपए में बुरा किया मैंने 10 रुपए में बुरा किया मैंने सब कुछ किया मेरा जिसम मैंने किया 65 लोगों ने आपके साथ ज़िना किया आपने कंप्लेन क्यों नहीं की ये क्या कर दिया तुमने क्या हुआ क्या है मलिक साहब बंद करें प्रोग्राम नहीं प्रोग्राम प्लीज बंद करें मेरी चीजें आई मैं जब जलाल में आती हूँ तो मेरी चीजें आती हैं आप लोग हम पे बातें करते हैं हम लोग पलीत होते हैं गुनहगार होते हैं ये होते हैं वो होते हैं आप लोगों से ज्यादा ये चीजें हमें अंडरस्टैंड करती है बंद करो रुको जाओ अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब पहले तो आप कुछ बोले भाई वो बसंत मुबारक शब बारात गुजरी वो मुबारक खैर मुबारक और शब बारात की फजीलत के सदके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको डॉक्टर साहब और आपके बच्चों को और ये देखने वालों को सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रिज़्क़ दे ज़िंदगी दे तंदुरुस्ती दे मैं माफ़ी चाहती हूँ भाई नहीं ना माफी क्या हो गया इट्स माय फर्स्ट पॉडकास्ट जी कि जिसमें गाइस आई एम टू लेट लाइक ओवर ही हो गया मतलब 1.5 घंटा मैं माफ़ी चाहती हूँ ऑन द रिकॉर्ड नहीं इट्स फर्स्ट टाइम मैं भाई आपको अच्छा नहीं लग रहा बिल्कुल भी नहीं मैं लेट आई 1.5 घंटा मैं लेट आई उसके लिए इससे पहले मैंने कहा आप सवाल करें मैं खुद ही पहले ही माफी मांग लेनी मैं भाई माफी मांग नहीं ना करें ना क्या कर रही हैं आप क्या हो गया आपको कट कर दो क्योंकि मैं माफी मांग ली 1.5 घंटा लेट आ दी अच्छा ये बताएं इतनी दुखी क्यों रहती हैं नहीं मैं ओ पागल मैं तो इतनी खुश हूँ क्या हो गया खुश बहुत मैं इधर आई हूँ मैं रोटी मेरे लिए भी आ रही है फिर लोग कहेंगे रोटी दा रोला भाई 2 दिन मैं रोटी नहीं खाती क्योंकि एंजाइटी है तो मेरा डिस्टर्ब रहता है बहुत सेंसिटिव हो गई हूँ बहुत सेंसिटिव लुटी जो प्यार की हुर्मत तो आ गई मेरी बात सुने लुटी जो प्यार की हुर्मत पैसे नहीं होते यहाँ एंजाइटी है एंजाइटी नहीं मुझे लगता है पैसों की बात है नहीं डॉक्टर साहब मेरी तरफ देख के बात करें नहीं है अब ये अच्छा व्यूअर्स डॉक्टर साहब मैंने बैठते इसका जब सिप लिया तो मैंने पूछा कि इसका जायका चेंज है ये क्या है ये कॉफ़ी तो आपने बताया तो इससे क्या जार होता है भाई इससे चीज़ा नहीं खाते पीते 9:30 अच्छा नहीं खाती हैं पसंद नहीं है यानी नहीं वो औकात तो बाहर है औकात से बाहर ना ऐसे ना करें आप भी मेरी जैसी हैं मेरी तरह इंसान है आप भी एक शेर आपकी नज़र डॉक्टर साहब जी लुटी जो प्यार की हुर्मत तो आगे आंसू रही ना जब जब्त में ताकत तो आगे आंसू इस कदर खोखला कर दिया किसी की याद ने मुझे किसी ने जो पूछी मेरी तबीयत तो आगे आंसू दुख तो है ना फिर नहीं चलिए आगे बढ़ते हैं मुझे ये बात बताएं कि पिछले दिनों आपकी वालदा पे एक अटैक हुआ किसी ने पीछे से डंडा मारा उनको नोचा कहाँ थे मीडिया वाले जो आपको बुलाते थे क्यों खामोश हो गई हैं क्या हुआ बताएं ना मुझे कहाँ गए आपके मीडिया वाले मैंने स्टेटस लगाए वीडियोस सबको इनबॉक्स में आपको भी सेंड की भाई किसी को ज़ाती रंजिश है डॉक्टर साहब मेरे तो कोई मेरी किसी ने कोई गाल बुरी लगी कोई किसी पॉलिटिशियन के ऊपर मैंने टोंट किया किसी मीडिया पर्सन के बारे में बात की किसी को बुरा भला कहा तो मैं देनदार हूँ जी मैं हाजिर हूँ मेरी बुजुर्ग माँ शुगर की पेशेंट गर्दन उसकी टूटी उसका सर फाड़ दिया इतना फाड़ पड़ा टांके लगे 6 के 7 टांके लगे अम्मी का क्या कसूर इस उम्र में मेरी अम्मी को टेंड करवानी पड़ी टेंड करवानी पड़ी डॉक्टरों ने बाल काटे फिर जाके मेरे भाई माएँ तो सबके साथ माएँ तो सबके सांझी हैं खुसरे दी माँ खुसरा कहते मेरी माँ लोग नहीं बच्चे मजाक करते हैं मेरी अम्मी बाहर निकलते कहते खुसरे दी माँ वो खुसरा तू भी खुसरा shame on you all Pakistanis persons
میں خسرا ہوا نا, میں سائیکل ہاں, میں جسم فروش ہاں, سب کچھ میں نے کیا ہوا ہے. 65 لوگوں کو میں نے پکتایا ہوا ہے, میں نے 20 روپے میں برا کیا, میں نے 10 روپے میں برا کیا, میں نے سب کچھ کیا, میرا جسم میں نے کیا. میری ماں کو خسرا کہا جاتا ہے, میری ماں کو خسرا کہہ کے آواز دی جاتی ہے. یہ کہاں کا رول ہے, یہ کہاں کا اصول ہے؟ مائیں تو سب کی سانجھی ہوتی ہے, پتہ نہیں, بولنا میری چاہیے ماں نا. پہ سانجی نہیں ہے, وہ بزرگ عورت ہے, شوگر کی پیشنٹ ہے. میری تو دنیا ہل گئی کہ میری ماں ایسے جاتے ہوئے کوئی پیچھے سے کل کو فائر مار گیا, میں کس سے کہوں گی؟ جب ویوز لینے ہوتے ہیں, جب انٹرویوز کروانے ہوتے ہیں, جب چٹپٹی مرچیں ڈالنی ہوتی ہے, میرے پاؤں میں بیٹھ کے رونا ہوتا ہے, تب مجھے بلا لیتے ہیں. جب میرے پر اٹیک ہوتے ہیں, میرے پر حملے ہوتے ہیں, میری ماں کے سر پھاڑے جاتے ہیں, تب میں آواز دیتا ہوں, تب کوئی آتا نہیں. کیوں ڈاکٹر صاحب؟ یہی تو میں نے پوچھا نا ہے آپ نا, سے. باقی میں کسی کو بلاؤ. بڑی دیر کر دی آپ نے میرے پاس آتے ہوئے. میں نے پہلے معافی مانگ لی. نہیں آپ کو نہیں, بیٹی کہا, آج کیا نہیں, میں بیٹی نے کہا کافی دنوں سے آپ کو ٹرائی کر رہی تو تھی. میں آپ کا بڑا بھائی بھی ہوں, بڑی بہن بھی ہوں, تے بے اولاد ہاں, تے میں تھانوں دھی دا لقب دیتا. اور میں آن دا ریکارڈ پہلی یاری کسی پوڈ کاسٹ میں معافی مانگ رہی ڈاکٹر روبی ملک کو. معافذت ہے. نہیں نہیں, آپ میرے لیے قابل اگنور. احترام ہے, قابل عزت ہے. مجھے یہ بات بتائیں کہ فضا علی کی آپ شو میں گئی تھیں, ہاں جی, ایک نجی چینل میں گئی ہیں, ہاں جی, وہاں پہ وہ زاروں کتار رونا شروع ہو گئی. ہاں جی. کیا کہا تھا اس نے آپ کو, کیا وجہ ہوئی تھی؟ ڈاکٹر صاحب, پہلی بات تو یہ کہ فضا کو بھی میں نے بیٹی کہا تھا, جیسے لائک آپ کو. اب میں آپ کے بھروسے پہ ادھر آ گئی آپ کے ساتھ پوڈ کاسٹ کرنا, بلکہ لیٹ آئی ہوں. میں نے 2 بار معافی مانگی آن دا ریکارڈ, 2 بار معافی مانگی ہاتھ باندھ کے کہ بھائی اٹس مائی مسٹیک, معافی چاہتی ہوں, معاف کرتے. کیونکہ عزت نفس, اور خاص کر کے خاتون, ہم خسرے لوگ عورت ذات کا بہت احترام کرتے, بہت احترام کرتے. فضا کے بارے میں یہی کہوں گی کہ فضا بہت ہی نائس, بہت ہی سینسٹیو, بڑی اچھی ہے, نو ڈاؤٹ. کیونکہ جو روٹی کھا کے حرام کرے گا وہ لعنتی انسان ہے. تو فضا کے ساتھ میں نے بیٹھ کے افطاری کی, جیسے ایسے آپ کے ساتھ کی. جی. فضا نے اپنے ہاتھ کی کھجور مجھے دے دی کہ آپ میری ماں ہیں اور آپ میری کھجور سے آپ اپنا روزہ افطار کریں. آپ اٹھ کے اس کے بارے میں برا بلا بولوں تو غلط ہے. ہاں, وہاں پہ میرے پیروں میں پڑنا ہے, میرے ہاتھ پکڑنے ہیں, مجھے جبھی ڈالنی ہے, یا مجھ سے کوئی معافی مانگنی ہے, یا پھر رونا ہے, مجھے کوئی علم نہیں تھا. کوئی علم نہیں تھا, نہیں. وہ سارا ایکٹ کر رہی تھی. ابھی جیسے کہ ہم لوگ ابھی پوڈ کاسٹ کے لیے آئے ہیں, تو ہم لوگوں نے پہلے ڈسکس کیا ہوگا, یا بات کی ہوگی, تبصرہ کیا ہوگا, یہ باتیں ہوں گی, یہ سوالات ہوں گے. اب ادھر میں آ کے بیٹھی ہوں, کیمرہ آن ہوا ہے, تو آپ ایسے ایک دم سے پانی کا گلاس میرے اوپر گرا دے, تو آئی ایم شوک. مجھے تو پتہ ہی نہیں بھائی یہ پانی کا گلاس میرے اوپر کہ گر ہو رہا ہے. کیا گیا ہے, ہو کیا گیا, مجھے یعنی یہی سوچیں گے میں نا آپ تب بھی یہ کہا تھا اردو پوائنٹ پہ, دوسرے چینلز پہ, اب بھی کہتی ہوں مجھے یہ علم ہی نہیں تھا کہ میرے ساتھ وہاں پہ ہونا کیا ہے, ہوا کیا, مجھے تو پتہ ہی نہیں. رمضان میں بلایا تھا آپ کو, رمضان پھر آ رہا ہے, صحیح, اللہ نہ کرے آپ کی بات نہ بلائیں. اب کی بار نہ اب بلائیں. میں نہیں جانا, غلطی کی. میرے گروؤں نے, میرے بڑوں نے میرے ساتھ, جو میرے بڑے خواجہ سرا گرو ہیں, جی جی. داد گرو پر داد گرو, انہوں نے مجھے پہلی بار ذلیل کیا کہ وائی یو گوئنگ دیئر, تم نے نیکسٹ نہیں جانا, نہیں جانا, صحیح, انہوں نے ڈانٹا آپ کو, نہیں جانا. جی. تو مطلب اس دفعہ رمضان میں آپ نہیں جا رہی؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں, آپ ایک عورت ہے, جی آپ عورت ہے نا, ایک ماں بھی ہیں, جی. غلطی ہو جائے تو بھائی آپ لوگ بھی معاف کر دیجیے گا, کوئی بھی الفاظ ادھر ادھر ہو جائے تو. جی. آپ ایک عورت ہے, بالکل آپ کے پیروں میں جنت ہے, بالکل آپ ایسے, کی اولاد کی. بالکل. میں خواجہ سرا لوگ ہوں, جی. مجھے تو کوئی بھی پکڑے کسی بھی نکر میں لگا دے گا 200-400 روپے میں, لیکن آپ کی ایک مان مریادہ, ایک عزت آبرو, ایک احترام, ایک مقام. عزت نے آپ مجھے کی بھی ہے خاصا فرق, بہت نہ فرق, کہ عزت آپ کی بھی بہت ہے. فرق ہاں. ہے. یہ آپ سمجھے تو شکریہ, ادروائز نہ سمجھے تو آپ کا معاشرہ تو یہ سمجھتا ہے کہ سارا کریڈٹ یا مرد نو جاندہ یا عورت نو. اگر معاشرہ عورت مرد پہ کھڑا ہوا تھا تو تیسرے پلر کی کیا ضرورت تھی ہماری؟ جی. یہ کمرہ 4 پلروں پہ کھڑا ہوا ہے نا, تو جب 4 پلروں پہ چھت کھڑی ہے بھائی, تو 5واں پلر کیوں کھڑا کر رہے ہو آپ لوگ؟ تو صحیح. اگر کھڑا کر لیا تو پلر کو رہنے بھی تو دو نا, ٹھڈے مار رہے ہو اسے. خیر, آپ ایک عورت ہے, آپ کے پیروں کے نیچے جنت ہے, آپ ایک ماں ہے, ایک بہن ہے, ایک عزت احترام مقام رکھتی ہے. بیٹا مجھے کس نے اختیار دیا, یہ اس میں بہت پاور ہے. کین آئی یوز یور پین؟ یس شیور. تھینک یو. یہ 2 چیزوں میں بہت پاور ہے ڈاکٹر صاحب. یہ پھانسی پہ لٹکوا دیتی ہیں, نکاح کروا دیتی ہیں, ڈیورس اس 2 چیزوں میں بہت بہت طاقت ہے. ایسے ہی ہے, مطلب کہ یہ طاقت سے مراد قانون کہہ لیں ہم, قانون کہہ لیں, صحیح ہے. تو آپ کا اسلامی قانون, آپ کا دنیاوی قانون, آپ کا گھریلو قانون,
کیا مجھے اجازت دیتا ہے کہ ایک خسرا، ایک کھدڑا، ایک کنر، ایک خواجہ سرا جس کی سلوار میں لاسکٹ ہے، جو خود پلیت ہے، وہ اٹھ کے ایک عورت پہ تبصرہ کرے؟ نہیں دیتا، نہیں دیتا نا، نہیں دیتا. جی تو عورت کو یا مرد کو کس نے اختیار دیا ہوا کہ اٹھ کے ہمارے اوپر بات کرے؟ نہیں کرنی چاہیے. ماریا بی صاحبہ کی بات جی ماریا بی کی، ہاں بالکل ماریا ایسے. بی صاحبہ کی ہے نا. جی آپ کو بیٹی کا بالکل. اب نہیں، پہلی بار ہی بات ہوئی تو پہلی بار ہی آپ کو بیٹی رہے. اب ڈاکٹر روبی ملک بیٹی رہے گی انشاءاللہ بفضل خدا. دو چار ایسیا خاتون اینکراں نے جنہاں نو میں کھڑیا ہو کے سلامت کریں گی. میرے بہت کلوز ہے، جی بہت میرے کلوز. اللہ نہ نوچر دے ہوئے. ماریا بی صاحبہ سے میں پوچھوں گی ذاتی طور پہ، ماریا بی صاحبہ ڈرے خدا سے. اگر آپ کو اللہ نے خاتون بنا دیا تو اس پہ آپ تینگڑے نہیں، آپ خود نہیں بنی، آپ کو اللہ رب العزت نے بنایا، ہمیں بھی اللہ رب العزت نے بنایا. کیا آپ کو ڈاکٹر اپنا کیا نام لیتے ہیں ان کا، ماریا بی صاحبہ سے میں بات کرنا چاہوں گی، ڈاکٹر روبی صاحبہ آپ کو کیا مسئلہ کیا ہے خواجہ سراؤں سے؟ قوم لوط کا حصہ، قوم لوط کا حصہ، قوم لوط کا حصہ. او بھائی کوئی پروف تو دو کہ قوم لوط میں کسی مرد نے لیڈیز کپڑا پہنا تھا، سرخی لگائی تھی، یا پراندہ گت پاک تھے ہم بسریاں کر رہے سن؟ نہیں نا. دی ایوری ونز اے ٹوٹلی کمپلیٹ مین، پراپر مین. تھنک اباؤٹ اٹ ماریا بی صاحبہ. مجھے تو لگ رہا ہے کہ شاید آپ کا کوئی ماضی میں کوئی کسی خسرے کے ہاتھوں دل ٹوٹا ہوا ہے، ہارٹ ہوئی ہوئی، جیسے کمر وہ کیا خلیل الرحمان صاحب جی جی عورت کے ہاتھوں ڈسے ہوئے ہیں، ویسے آپ کو بھی ڈنگ لگا ہوا ہے. خدا رسول اللہ کا واسطہ دعا لے ہم لوگوں کی. ہماری سلواروں کے راز جاننے والوں، بات تمہاری سلواروں کے رازوں کی آگی تو معاشرے میں سلوار سمیت ننگے ہو جاؤ گے. کدی کوئی سانو مرد گندا کہندا، کدی سانو کوئی عورت گندا کہندی. کیوں بھئی؟ بالکل صحیح کہا. تسی عورتاں جے تے سانو فیر مار دو، اے مرد نے تے تسی سانو فیر مار دو. او بھائی وہی روٹی تسی کھاندے ہو، وہی اسی کھانے، وہی کپڑا تسی پاندے ہو، وہی کپڑا اسی پانے ہیں. پھر ایسا کی ہے تواڈے چ کہ تسی سانو اپنے پیراں دی خاک سمجھدے ہو؟ انسان تے انسان دے برتری حاصل ہے نہیں اسلام چ. تسی کس پوائنٹ آف ویو نال ساڈے تے برتری حاصل غلام سمجھدے ہو سانو؟ منگدے ہے بیگنگ بلاک، بیگنگ کلوز مانگنا، ڈونٹ ڈو اگین مانگنا. اوکے اوکے. اگر کھڑے ہیں جسم فروشی کر رہے ہیں، بھائی ہمارا جسم ہے نا، مانگ رہے ہیں یا کوئی اے تو پڑھنا ہے نا، پھر یہ بھی 10 کلو آٹا بھی تو دیو، تسی دیندے نہیں. وہ تو ملتا نہیں ایسے. پھر جیل میں بھجوا دینا، بلوچستان یا کوئی ساڈا علاقہ ہی علیحدہ بنا دو، خسرستان بنا دو، وہ تو صرف خسرے ہی ہون. یہی ہے نا. بالکل. آپ لوگ ہمارے اوپر ٹونٹ کیے بغیر روٹی ہضم نہیں ہوتی. اچھا یہاں پر ایک بات میں کروں گی آپ سے. 65 لوگوں نے آپ کے ساتھ زنا کیا، آپ نے کمپلین کیوں نہیں کی؟ گڈ. اگر آپ لوگوں نے 65 لوگوں والا گینگ ریپ کا سنا تو آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ وہ کس وقت میں ہوا تھا، کس ٹائم میں ہوا تھا. 2010 کے 11 میں، 10-11 میں راؤنڈ اباؤٹ، اتنی دیر پہلے کی بات. تو کیوں نہیں کمپلین کیوں نہیں کروائی؟ اتنا بڑا ثانیہ ہو گیا آپ کے ساتھ، کروانی چاہیے تھی نا آپ کو کمپلین. کمپلین کا یاد ہی نہیں رہا کیونکہ بھوکے کا مذہب روٹی ہے. تو چھوٹے چھوٹے بہن بھائی تھے تو بس وہ حادثہ بھول گیا تو گھر جانے کا پڑا تھا کہ بس گھر جاؤں. اور اب جو بچے باقی کے بھوکے ہیں ان کو جا کے برتن دھوئے، سالن بنایا، آٹا گوندا، روٹی بنائی، چائے بنائی، ان کو روٹی کھلائی صبح اٹھ کے. ایسے یہ ان ایکٹیویٹیز میں بھول گیا کہ میرے ساتھ کچھ ہوا. کہاں گئی تھی آپ اس دن؟ ہاں جی. اس دن کہاں گئی تھی آپ؟ کہاں تھی؟ ہاں کس جگہ گئی تھی؟ یہ سڑک پہ کھڑی ہوتی تھی میں دھندا کرنے کے لیے، کبھی کسی سڑک پہ کبھی کسی سڑک پہ. تو کوئی بھی 200-400 روپے دے کے مجھے لے جا سکتا تھا. تو مجھے نہیں تھا پتہ کہ اس دن میری ہری ہوئی ہے. اور کیسی مزے کی بات ہے، میں نا گھر سے نکلی ہوں پیدل، تو مون مارکیٹ فاروق ہاسپٹل والا روڈ پیدل چلتے چلتے میں وہ کرتے کرتے پیکھے وال جو ٹچ ہے، تب وہاں پہ کیاری وغیرہ نہیں تھی، سمپل روڈ تھا. تو پیر کی جوتی میں سے چپلی کی ایک سائڈ ٹوٹ گئی تھی. اچھا. اور ایک دکان پہ نزاکت علی خان کے بیٹے کا سارے گاما پروگرام چل رہا تھا. یاد ہے یہ کب گیا تھا؟
सारे गामा सारे गामा पा, सुना हुआ है प्रोग्राम जी का टीवी पे, नाम, जी टीवी पे। ये उस तब की बात। अच्छा। तो मैंने देखा कि ये भी एक फनकार की औलाद है, मैं भी एक फनकार की औलाद हूँ, ये इस प्लेटफार्म पे और मैं सड़क पे धंधे के लिए। तो इसी दौरान एक लड़का आया तो कहता मैं, जगह है मेरे पास तो चलो। तो 500 रुपये में उसने मेरे साथ बात की और मैंने कहा कि चलो अभी, मतलब तब 500 रुपये मेरे लिए ऐसे था जैसे 5,000 रुपये 10,000 रुपये होता। तो चली गई। जब आगे जाके पता नहीं, ये एग्जैक्ट पॉइंट नहीं याद, धुंधला धुंधला सा याद, तो मर्द ही मर्द, मर्द ही मर्द, मर्द ही मर्द, इन्ना की मर्द। लेकिन वो सारे विचों कोई भी मर्द नहीं सी। अगर उन्होंने कोई भी मर्द हुंदा ते मेरे नाल उदों बलात्कार एक काम ए रेप ना हुंदा, क्योंकि मर्द साडे खुसरियां दे जिस्म नाल फिजिकल नहीं हुंदा। डॉक्टर रूबी साहिबा आज बड़ी लॉजिकल, बड़ी पढ़ी लिखी गल दसन लगी। मर्द साडा रेप करदा है ना, हाँ हैं जी, ऐसे। मर्द नहीं करदा। मतलब हाँ, शुक्र है ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਆ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ। ਮਰਦ ਹੀ ਸਾਡਾ ਰੇਪ ਕਰਦਾ, ਮਰਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਮਰਦ ਹੋਏਗਾ ਨਾ, ਖਾਨਦਾਨੀ ਨਸਲੀ ਪਿਓ ਭਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਖਾਨਦਾਨੀ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰੇਗਾ, ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਲਏਗਾ, ਸਾਨੂੰ ਖੈਰਾਤ ਜ਼ਕਾਤ ਸਦਕਾ ਦੇ ਕੇ ਦੁਆ ਲੈ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਹੀ ਆਂਡਾ ਹੋਏਗਾ ਨਾ, ਸਾਡਾ ਆਂਡਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਦਿੱਤਾ ਹੋਏਗਾ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। मर्द सिर्फ नाम का है लेकिन किरदार का गंदगी पलीत गलाजत वो मर्द साडे नाल अंबिस्तरी करेगा। अदरवाइज प्योर खानदानी खालस मर्द साडी सलवार नूं हथ नहीं पाता। अच्छा, बहुत बड़ी बात कर रही हैं। नहीं हथ पाता। अगर एक औरत है ना, औरत नूं पता क्या जो भी है, खुसरा खदड़ा किन्नर है, सड़क ते खलोता मंग रहा, जो भी कर रहा है, ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ मैं दुआ लैनी। ਇਹਦੇ जेंडर ना मेरा कोई कॉन्सेप्ट नहीं। वो औरत है तो जड़ी कहेगी ना ये कौमे लूत का हिस्सा है, ये ड्रामों में काम क्यों करते हैं, ये फिल्में क्यों करते हैं, ये फलाना क्यों करते हैं, माफ कर दो। आज बड़ी पढ़ी लिखी गल दसन लगी मैं। वो भैड़े हो रोजे मैशर, असी मजलूम पलीत गुनेगार स्याकार ना बख्शे जान वाले लोग खुसरे रोजे मैशर थाड़ी मगफरत वास्ते अल्लाह के जरूर दुआ करांगे। या अल्लाह पाके जाहो जे भी सी सानू फिर भी रोटी दे ही दिंदे सी, जाहो जे भी सी फिर भी सानू कपड़ा दे ही दिंदे सी। या अल्लाह पाक इन्हां दी मगफरत कर दे, या अल्लाह पाक इन्हां नू माफ़ कर दे। तुसी भी ते सानू माफ़ कर दिओ, सानू जीण दिओ, छड्ड दिओ, बाहर आओ साडे चो, नहीं तो सानू अपने चो बाहर कढ के एक अलहदा मुल्क बना दो, ਉਹਦਾ नाम रख दिओ खुसरस्तान। सिंपल। अच्छा तुलसी, मेरी बात सुनो, कुछ औरतों के बच्चे नहीं होते, महरूम होती हूँ रात से, उनको भी लोग कह देते हैं खुसरा है, बच्चा नहीं पैदा कर सकी। क्या कहेंगे ऐसी औरतों के मतलब? ये बात मैं बहुत अच्छे से इसका जवाब दे सकती हूँ शायद। खुदा करे कि मोहब्बत में वो मकाम आए, किसी का नाम लूं और तेरा नाम आए। जो लोग एक प्रॉपर खातून को, जो आपकी पसली से निकली एक औरत को, जिसे आपके लिए तख्लीक किया गया, उसके ऊपर आप ये तबसरा करते हैं कि वो बेऔलाद है तो उसे खुसरा कहा जाता है। तो है ही खुसरा, तो जमड़ा है सोना कुछ अंतरी नखत्ती अंतरी उस साइकिल बचो, इधर साइकिल बचो, इधर साइकिल बचो। किसने इख्तियार दिया है? कभी सोचे 2 मिनट के लिए? मर्दों, तुमसे बात कर रही हूं मैं, और डॉक्टर रूबी मलिक साहिबा, मैंने आपके पॉडकास्ट में आने का कुछ मुतालबा नहीं किया। ऐसे ही है? बिल्कुल ऐसे ही है। अल्लाह गवाह जान के बात कीजिएगा। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन अभी मैं मुतालबा कर रही हूँ। जी बताएं। ये मेरी बात स्पेशल जो है इसका एक आपने वो टिकटॉक या वीडियो या शॉर्ट बनवाना है। जी वादा रहा? वादा रहा मेरा। मैं मर्द हजरात आप लोगों से बात करना चाहती हूँ। मैं देखती हूँ छोटी छोटी मासूम लड़कियों को
لونگ ریلیشن میں، پیار محبت میں لا کے ان کو غلط یوز کر کے ابیوز کر کے برباد کیا جاتا ہے، ان کو ہرٹ کیا جاتا ہے، ان کی انسلٹ کی جاتی ہے. اگر عورت بچہ نہیں پیدا کر سکتی تو طلاق دے کے دوسری عورت لے آؤ، اوکے ٹھیک ہے. اگر وہ بچہ دے رہی ہے تو ٹھیک ہے، بچہ نہیں دے رہی تو فارغ کر دو، اوکے ٹھیک ہے. صرف بچہ ہی چاہیے تو یتیم خانے میں اتنے بچے پڑے ہوئے، جا کے ان سے بچہ لے. پھر عورت کیوں چاہیے آپ کو؟ اگر عورت چاہیے تو عورت کی مان مریادہ، اس کی عزت و آبرو، اس کے مقام کو بھی سمجھو. ہم لوگوں میں اور ان عورتوں میں فرق یہ ہے کہ وہ بھی بے بس ہے، ہم بھی بے بس ہے. ہم لوگوں سے لوگ ڈرتے ہیں، ہائے ان ترے نہ کھتے جی بددعا نہیں رہی، ان ترے نہ کھتے، ان ترے نہ کھتے. ہم لوگ تو ان تر نہ کھتر نہ جڑ نہ پتھر ہوتے ہیں. لیکن جو عورتیں بیچاری عورتیں ہونے کے باوجود بچہ پیدا نہیں کر سکتی، کبھی خدا رسول اللہ کے لیے 2 منٹ کے لیے ان کی جگہ پہ بھی بیٹھ کے سوچو، ان کو کون سی دنیا میں رہنا پڑتا ہے، ان کو کیا کیا کچھ سہنا پڑتا ہے. میرے کمنٹس آتے ہیں میری ٹک ٹاک پہ، دعا کرے میری، ہمیں اللہ میں اولاد دے دے، ہمیں اللہ اولاد دے دے، ہمیں اللہ اولاد دے دے. مت اتنی مت کسی کی تذلیل کرے کہ نہ چاہتے ہوئے اس کے دل سے ہاں نکل آئے. یہ تو اللہ کی دین ہے نا، اولاد تو اللہ رب العزت کی دین ہے. دنیا کائنات میں جو بے اولاد ہے، میں اس ہر انسان کو دعا دیتی ہوں کہ یا اللہ پاک ہر انسان کو صاحب اولاد کر دے میرے مولا. ہے کیا ہو گیا تلسی؟ یہ کیا کر ڈرے دیا تم نے؟ ڈرے کیا ڈرے کیا ہوا ہے؟ ہوا بیٹھ کیا ہے؟ ملک صاحب بند بیٹھ. کریں پروگرام، نہیں پروگرام پلیز بند کریں. میری چیزیں آئی، میری چیزیں آئی. میں جب جلال میں آتی ہوں تو میری چیزیں آتی ہیں، آئیں گی. آپ لوگ ہم پہ باتیں کرتے ہیں، ہم لوگ پلیت ہوتے ہیں، گنہگار ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. آپ لوگوں سے زیادہ یہ چیزیں ہمیں انڈرسٹینڈ کرتی ہے. بند کرو، رکو جاؤ. ہائے ہائے یہ کیا تھا؟ میرا تو بس کیا چیزیں ہیں ملک کیا؟ صاحب ریلیکس. آپ کو بیٹی کا ہوا ہے تو آپ میری دعا کے سائے میں ہو. یہ ٹوٹلی کیور. چلیں گی ہاں جی، یہ میری چیزیں ہیں. چیزیں؟ 12 سال ہو گئے کسی مرد نے مجھے چھوا نہیں. چیزوں کی وجہ سے 12 سال ہو گئے ہاں. کسی مرد نے مجھے چھوا نہیں. تو 12 اچھا. سال بعد روڑی دی بھی سنی گئی. 2 دن بھوکھاں کٹنیاں، توبہ طیب کرنیاں، وظیفے کرنے، اللہ دا ورد کرنا، ذکر کرنا. تو پھر میرے مولا کچھ نہ کچھ تو نواز ہی دے دیں، کچھ نہ کچھ دے ہی دیں. تسی لوگوں نے تو کچھ نہیں دیتا. میڈیا والے نے 4 سال تو کھپ کے چپ کر گئی. کوئی میری ماں کا سر پاڑن دیا، کوئی میرے مکان نہیں دینا رہن، کوئی میری ماں کو خسرے دی ماں کردا پھرتا. کب سے ہیں آپ کے ساتھ یہ چیزیں؟ 12-13 سال سے؟ یہ دیکھ رہے ہو آپ، یہ نشان، ہوں. یہ میں 9 بجتے جسم دے اتنے. اچھا. میں تو بہت تو زیادہ کوئی ڈر 9 بھی گئی. مار جاتا، مجھے پتہ بھی نہیں، تکلیف بھی نہیں ہوتی، پین بھی نہیں ہوتا. 9 بج جاتا. آپ نا ایک نجی چینل پہ گئی تھی، ہاں جی، ایک نجی چینل پہ تھی بیٹھی ہوئی، ہاں جی، وہاں پہ آپ کو فون آتا ہے کہ آپ کی بہن کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ہاں جی. فون نہیں آتا، ہاں. فون نہیں آتا. وہ ڈیتھ آلریڈی ہوئی تھی اور جنازہ پڑا ہوا تھا. مجھے فیصلہ آباد نکلنا تھا، لیکن انہوں نے فورس کیا کہ جی ہم اتنے بندے آپ کے ویٹ میں بیٹھے ہوئے، آپ 5 منٹ کے لیے آ جاؤ. تو آپ کو وہ بہن کرنے کے بعد پھر میں گئی. بہن ضروری نہیں تھی آپ کو کہ چینل زیادہ ضروری تھا؟ آپ لوگوں سے ڈرتی بھی تو ہوں نا میں. نہیں، کیوں ڈرنا؟ ہاں ڈرتی ہوں میں. مجھے تو لگتا ہے کسی دن، پہلی بات کہ اللہ کرے میری ماں کے ہاتھوں میں جاؤں. مجھے تو ڈر لگ رہا ہے کسی دن ایسا نہ ہو کہ میری ماں کا جنازہ پڑا اور آپ لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہوں کہ آج یہ تلسی پوڈ کاسٹ کرنا ہے، آج یہ انٹرویو کرنا ہے آج، اور میں آپ کو ڈرتے ہوئے نہ کر سکوں. تلسی کتنے بہن بھائی ہیں آپ؟ 6. 6. کتنے بھائی اور کتنی بہنیں؟ 2 بہنیں 4 بھائی. 2 بہن. ان کی اولادیں ہیں؟ ماشاء اللہ آپ جتنے ان بچوں جتنے بچے ہیں ان کے ماشاء اللہ. تو نانی کیا ساتھ دیتے ہیں آپ کا؟ ہاں جی، آپ کا ساتھ دیتے ہیں ہاں دیتے ہیں ساتھ. کہ ہماری پھپھو ہے؟ ذلیل کرنے میں، خسرا کہنے میں. ان کے گھروں میں جا کے برتنوں میں کھانا کھا کے برتن اٹھا کے پھینک دیتے. سگے بہن بھائی ہیں؟ سگی بہن میری، اس کے گھر گئی ہوں، کھانا کھایا تو نکرانی نے کہا ادھر نہ آیا کریں. تو میں کہا وہ کیوں؟ کہتی اب نہ آیا کریں. میں نے بھی کہا نہیں، مجھے بتاؤ تو صحیح. کہتی اوپر ہے چھت پہ لے گی تو مجھے نہ دکھایا. کہتی وہ دیکھے برتن پڑے ہوئے. نہیں، یہ تو بات غلط ہے، بہت ہی غلط بات ہے. اچھا چل یار چھوڑ ساری باتیں. مجھے یہ بات بتاؤ، بسنت منا لی؟ بسنت منائی؟ کیوں؟ آپ کی کون سی والی بسنت تھی؟ پہلی تھی یا دوسری تھی؟ چوتھی. چوتھی بسنت تھی؟
कितने साल के हो आप? हाँ जी। आप कितने साल के हो? हाय, जिंदगी के बहुत से हादसों से लड़ी हूँ मैं, इसलिए अपनी उम्र से कई साल बड़ी हूँ। हाँ, कई साल बड़ी। डॉक्टर साहब, आपको पता है लास्ट बसंत में क्या हुआ था? क्या हुआ था? याद है कि नहीं? नहीं, नहीं याद। मुझे नहीं मुझे याद। याद है। क्या आपको पता है? आप में से किसी को पता हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। क्या पाकिस्तान में कोई ऐसी बसंत आई थी जिस बसंत पे इंडिया से जूही चावला, शाहरुख खान, तब्बो जी, माधुरी जी, यश चोपड़ा और ये सब लोगों ने एवर स्टूडियो में सेलिब्रेट की थी, और जावेद शेख साहब ने वो बसंत मुनक्कद की थी? पता है? अच्छा, नहीं मुझे नहीं मैंने पता। देखी हुई, आपने देखी हुई है? मैंने देखी हुई। मैं 40 साल, इस 40 दफा साल, भी बड़े बड़े लोगों ने 40 साल की। हाँ। और एक बड़ी मजे की बात है, खातून में उनका जिक्र करना चाहूंगी, और काटिएगा ना, मेहरबानी काटिएगा ना, क्या? उनको स्पेशली टैग कीजिएगा उनको। डॉक्टर नबीहा साहिबा, आई वांट टू मीट यू, आई वांट टू मीट यू राइट नाउ, आई वांट टू मीट यू, आई वांट टू मीट यू। मिलना है, मिलना है, मिलना है, मिलना है। बीबी, मेरे ख्याल नाल मैं ओपन चैलेंज कर रही हूँ, तू पजामा तो उत्ते दी ते तेरी ते 6वीं 7वीं बसंत होनी, और तू कह रही हाँ मेरी इट्स माय फर्स्ट बसंत। ओए नी तेरे वर्गियां औरतां ना, ਉਹ ਦਿਲ ਕਰੇ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਝੰਡ ਤੇਰੇ ਵਰਗੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਲਾਈ ਹੁੰਦੀ। ਹੁਣ ਮਣਾ ਮੇਕਅਪ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਲ ਕੇ तो उम्र तो नहीं छुपती ढकती रुकती। नहीं, मैं इधर आई, आपने मुझे फोर्स किया। हाँ। किस बात पे मेकअप के लिए तो आपने कहा किया? मैं नहीं करती। आपके आपने कहा मैं नहीं आपके करती। आपके प्रोड्यूसर ने भी किया, हाँ। एक और बच्चा है उसने भी कहा। तो मैंने क्या कहा, भाई मैनू जुतियां मार लो, मेकअप नहीं। हाँ। वो क्यों? मेरी सादगी मेरा सिंगार है। बिल्कुल सही अब है, मेरे सादगी। मेरा मुंह तो तुझे मटेरियल मजदूर ला के तो बजरी सिटन दे या तो रगड़न, तो क्या मैं 19 साल की बन जाऊंगी? नहीं, मैं जो हूँ मैं वो हूँ। आपको गर्ज मेरे अल्फाजों से होना चाहिए, मेरी पर्सनालिटी से नहीं, बिल्कुल मेरी सही बात शख्सियत है। से। मेरी शख्सियत मेरा किरदार। बिल्कुल सही बात मैं है। एम कह जाऊँ डॉक्टर साहब मेरी प्लीज क्या मैं तो अपनी कम्युनिटी का खुसरा ਨੂੰ ਪੈ ਜਾਨੀ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲਣ ਦੇ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਉਹ ਕੀ ਕਰਨ ਨੇ ਆਵੇ ਭਾਈ ਕੇਲੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਇਜ਼ੀ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ। मुझे नहीं पसंद, नहीं पसंद। नेगेटिव नहीं, जो है Authentic सामने बात, है। पढ़े लिखे बात, जहाँ पे रख के फायर मारना है किसी ने मार दे, मैं तो गल सच्ची करनी। रही बात मेरे जिन्नात की, मेरे ऊपर हाजिरी होती है जी। तो बीबी होती है। आप लोग किसी दिन मेरे घर आए, मेरे घर में एक वॉशरूम है, उस वॉशरूम में कोई यूरन पास नहीं कर सकता, थूक नहीं सकता, वॉशरूम में जा नहीं सकता। अच्छा। उतना हिस्सा, उतना टोटा ही वो उन चीज़ों का है। चाबियाँ घूमती हैं, दरवाजे खटकते हैं, वॉशरूम में कोई नहीं है, नहाने की आवाज़ें आती हैं, मैं वहाँ पे अकेली सो नहीं सकती। सही है। नहीं सो सकती, नहीं सो सकती वहाँ पे अकेले। ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਨਗੇ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੰਗਾ ਕਰ ਦੇਣ। मैं तो पाकिस्तानी राखी साहब हूँ, तो दूसरी पलीत काम करके पाकीज़गी की उम्मीद करना बेवकूफ़ी है। ठीक है, तो ये चीज़ें तो कॉमन है, आम है हमारी दुनिया में, ये जिन्नात चीज़ें ये वो। तो वैसे किसी ने दुआ दे दी ना, बद्दुआ, जा डॉक्टर रूबी तेरा फलाना काम हो जाना ही। करे क्या कर रही हो? मैं बात कर रही हूँ। तो हमारा ये जो है ना ताड़, ये इस चीज़ में हमारे बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, किसी को दुआ दे दे, किसी को बद्दुआ दे दे, ये असर रखती है डॉक्टर साहब। तो आप मेरे लिए काबिल मोहतरम है, और आपको ऑन द रिकॉर्ड पहली बार किसी शो में ताड़ी मार के थानू दुआ दे के जा रहे डॉक्टर रूबी मलिक साहब, अल्लाह तानू सफरशां दे भाग लावे, ਤੁਹਾਡਾ ਚੈਨਲ ਹਿੱਟ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲਿਓ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਹਦਾਇਤ ਦੇਵੇ। ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਉਹ ਭੈੜਿਓ 12 ਸਾਲ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਵੇ ਤੋਬਾ ਕਰਕੇ, ਕਿਸੇ ਔਰਤ ਕਿਸੇ ਮਰਦ ਦੀ ਲਜ਼ਤ ਤੋਂ ਤੋਬਾ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿਖਾਵੇ 12 ਸਾਲ, ਮੈਂ ਮੰਨ ਜਾਵਾਂਗੀ। अच्छा। 12 साल हो गए किसी मर्द ने मैंने हाथ नहीं लाया, सही और है। मैं चाहिए भी नहीं। अच्छा, आपका फेवरेट टिकटॉकर कौन सा है? टिकटॉकर नहीं है, वो यूट्यूबर है। यूट्यूबर है? कौन है? मैं ओए रजब बुला ला मैनू यार, पुत्र मेहरबानी यार, तो मौला दा मानी है, बड़ा मेरे मौला दा तेरे ते करम है, और तू ही भैड़िया मैनू बुला लै, तू ही आ मेरी रसोली कढ़ा दे। मेरी पाक बीबी
खातून जन्नत फातिमा तुल ज़हरा अलैहिस्सलाम दे अगे मैं दुआ करदी हां पुत्तर, मौला मुश्किल कुशा अली तेरी मुश्किल कुशाई करन, तेरी माँ दे ढिड दी ठंड कायम रखन। और भला होवे डॉक्टर रूबी मलिक दा ਜਿਹਦੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਤਸਲਸਲ ਨਾਲ ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਤੇਰੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰਜਬ ਬੁਲਾ ਪੁੱਤਰ, ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਤੂੰ ਹੀ ਭੈੜਿਆ ਮੇਰਾ ਰਸੋਲੀਆਂ ਕਢਵਾ ਦੇ बस। हाँ नहीं नहीं, रजब भाई बुला लें, अगर आप प्रोग्राम देख रहे हैं तो बुलाएं ज़रूर तुलसी को एक दफ़ा, इलाज करवा दें। बड़े बड़ों को भी हाथ रखा हुआ उसने, और वो कहता है जो मेरे ते हथ ना रखे, मेरे ते पैर ही रख देवे, लत्त ही रख दे, कौन ही रख दे, कुछ ही रख दे नहीं नहीं ऐसा नहीं है, तोड़ा ही रख देवे, कुछ तो रख दे। सही है। नहीं भी इसके साथ दें मुझे इजाज़त, बहुत सारी बातें हो गई, अब हमारा खाने का टाइम है, सो हम फूड एंजॉय करेंगे। ये भी रिकॉर्ड हो रहा है जी चलो मेहरबानी, रोटी आ ही गई थी।